हेलो दोस्तों, वेलकम टू अवर चैनल। दोस्तों, अगर आप भी कंफ्यूज है कि एक वेबसाइट को हम डेस्कटॉप पे या लैपटॉप पे अच्छी तरह डिजाइन कर लेते हैं तो फिर ये मोबाइल रिस्पॉन्सिवनेस का क्या मतलब है, तो आज की ट्यूटोरियल में हम मोबाइल रिस्पॉन्सिवनेस को कवर करेंगे। मोबाइल रिस्पॉन्सिवनेस पे काम करेंगे कि मोबाइल रिस्पॉन्सिवनेस क्या होता है और ये इतना इम्पोर्टेंट क्यों होता है, इसको हम किस तरह परफॉर्म करते हैं, मतलब कि अपने वेबसाइट को किस तरह मोबाइल रिस्पॉन्सिवनेस कर सकते हैं, और उसके अलावा मोबाइल रिस्पॉन्सिवनेस की बेस्ट प्रैक्टिस क्या है, तो आज की वीडियो में हम ये जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने अपने पास ये दो वेबसाइट्स खोल रखी है, एक ये वेबसाइट है और दूसरा जिस पे हम स्टार्ट से प्रैक्टिस करते आ रहे हैं, जो हमने प्रैक्टिस के लिए बनाया है। तो आप देख सकते हैं अब ये क्या है, डेस्कटॉप मोड पे है, मतलब कि हमारा वेबसाइट डेस्कटॉप पे कुछ इस तरह का दिखता है। उसके अलावा इसके साथ ही टेबलेट पोर्ट्रेट है, मतलब कि टेबलेट में हमारा ये जो वेबसाइट है वो कुछ इस तरह का दिख रहा है, और उसके साथ ही मोबाइल पोर्ट्रेट। अब जैसे ही मैं इस पे क्लिक करता हूँ, इसकी जो लेआउट है इस वेबसाइट का वो बिल्कुल डिफरेंट हो जाता है। मीन्स कि वो मोबाइल का साइज है या मोबाइल का व्यू पोर्ट है, तो उस पे हमारा वेबसाइट कुछ इस तरह का दिखेगा। अब इस वेबसाइट को मैंने मोबाइल रिस्पॉन्सिवनेस कर दिया है, इसको आप देख सकते हैं। डेस्कटॉप पे हमारा साइट कुछ इस तरह का दिखता है, और अगर मैं इसको मोबाइल में देखना चाहता हूँ कि मेरा ये साइट मोबाइल में किस तरह दिखेगा, तो मेरा ये जो वेबसाइट है वो मोबाइल में कुछ इस तरह का दिखेगा अगर कोई यूजर मोबाइल के थ्रू आता है। और दोस्तों, एक बात मैं और बता दूं कि ये जो मोबाइल रिस्पॉन्सिवनेस है ये बहुत इंपॉर्टेंट है एसईओ के लिए भी, बिकॉज मोस्ट ऑफ द यूजर यूजेस मोबाइल फोन्स। तो एसईओ का ये एक इम्पोर्टेंट फैक्टर है कि वेबसाइट जो है वो मोबाइल रिस्पॉन्सिवनेस हो। अब मोबाइल रिस्पॉन्सिवनेस का क्या मतलब है, जैसे कि मेरा डेस्कटॉप पे ये वेबसाइट कुछ इस तरह का दिखता है। मींस कि हर एक चीज, ये बटन जो है, ये हेडिंग्स, कंटेनर्स, टेक्स्ट, सब कुछ जो है वो एक बेस्ट लेआउट में है। इसी तरह अगर मैं इसको मोबाइल रिस्पॉन्सिवनेस करना चाहूंगा तो इसका ये मतलब होगा कि मोबाइल में भी हमारा लेआउट जो है वो यूजर फ्रेंडली हो, उसका जो यूजर इंटरफेस हो वो यूजर के लिए बेस्ट हो। मीन्स की हर एक चीज, फॉर एग्जांपल यहाँ पर हेडिंग है, उसके बाद बटन्स है। एक तो ये है कि ये जो बटन्स हो गए या उसके अलावा लिंक्स वगैरह हो गए, वो सारे रिस्पॉन्सिवनेस हो, मतलब कि वो सारे काम करे। अगर इस पे कोई क्लिक करे तो ये एक एक्शन परफॉर्म करे, तो ये होता है मोबाइल रिस्पॉन्सिवनेस। अब मैंने अपने पास एक दूसरा जो वेबसाइट ओपन कर रखा है, इसको आप देख लीजिए। इसको मैंने मोबाइल रिस्पॉन्सिवनेस कर रखा है, और ये जो दूसरा वेबसाइट है इसको भी आप देख ले। अब ये आप देख सकते हैं, इसमें जो इसका लेआउट है, जैसे ने इसको मोबाइल मोड पे कर लिया तो इसका लेआउट जो है वो बिल्कुल खराब हो चुका है। मतलब कि इसमें जो इमेज है वो सही नहीं आ रहा, हेडिंग भी सही नहीं आ रहा, उसके अलावा ये सारे इमेजेस और कंटेनर्स जो है वो उनका जो लेआउट है वो बिल्कुल खराब हो चुका है। तो मोबाइल व्यू पे ये सारे हेडिंग्स, कंटेनर, इसको बेहतर बनाने के लिए इसका जो यूजर इंटरफेस है उसका बेहतर बनाने को मोबाइल रिस्पॉन्सिवनेस कहा जाता है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कुछ कंटेनर जो है वो तो ठीक आ रही है मोबाइल की व्यू पे भी, और यहाँ पर स्टार्ट में आप देख सकते हैं कि इसका जो ये बैकग्राउंड इमेज है और ये टेक्स्ट और बटन जो है वो सही नहीं आ रही। तो इसको अब हम ठीक करेंगे। तो मैं जाऊंगा एलिमेंटोर पे, इसको मोबाइल व्यू में सेट करूंगा। सबसे पहले मैं करता हूं इस हेडिंग को सेलेक्ट, और इसको मैं थोड़ा सा टॉप से पैडिंग दे देता हूं। मैंने इस हेडिंग को टॉप से कुछ पैडिंग दे दिया। अब मैं क्या करूंगा, मैं इसका करता हूं, ये जो व्हाइट में इसका कलर आ रहा है तो मैं इसका कलर चेंज करूंगा, बिकॉज मेरा ये जो हेडिंग है वो विजिबल हो। और आपने इसका भी ख्याल रखना है कि इसका जो बैकग्राउंड में इमेज लगा हुआ है वो विजिबल हो अच्छी तरह। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डॉग जो है वो हमारे, मतलब हमारा जो हेडिंग है वो डॉग के साथ कॉन्फ्लिक्ट कर रहा है, बिकॉज डॉग का जो इमेज है वो अभी भी हाइड है थोड़ा। तो
اس کا پریکٹس یہ ہوگا کہ یہ جو ہیڈنگ ہے اس کو ہم اور بھی اوپر سے ٹاپ سے تھوڑا مارجن دے دیتے ہیں کہ وہ جو ہمارا یہ ڈاگ کا امیج ہے وہ تھوڑا ویزیبل ہو. تو یہ ایک بیسٹ پریکٹس ہوتا ہے کہ جو امیجز آپ نے لگائے ہیں آپ ان کا خیال رکھنا ہوتا ہے کہ وہ موبائل ورژن پہ آپ کا اچھی طرح ویزیبل ہو. اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا یہ ڈاگ کا امیج ہے وہ کچھ اچھا نظر آ رہا ہے. اس کے علاوہ یہ جو اس کی نیچے ٹیکس ہے تو میں اس کو کروں گا سینٹر، یہ سینٹر ہو جائے گا. موبائل پہ بیسٹ پریکٹس یہ ہے کہ جتنی بھی آپ کی جو ٹیکس ہوگا آپ نے ان کو سینٹر میں کر لینا ہے، یہ ایک بیسٹ پریکٹس ہے. اس کے بعد یہ جو بٹن ہے اس کا سائز بھی اگر ہم تھوڑا اسمال کر دے تو یہ بہتر ہوگا، بیکاز موبائل ورژن پہ اس طرح کا بڑا بٹن جو ہے وہ اچھا نہیں لگتا. تو میں نے اس بٹن کا سائز تھوڑا کم کر لیا ہے، اس کا فونٹ کا سائز میں نے 12 کر لیا ہے، تو اسی سے ہی اس بٹن کا سائز تھوڑا کم ہو چکا ہے. اس کے علاوہ اگر ہم اس ہیڈنگ کا سائز بھی تھوڑا اسمال کر دیں تو یہ بھی اچھا ہوگا. اس کے بعد یہ ہمارے جو دوسرا کنٹینر ہے وہ تو بالکل ہی پرفیکٹ آ رہا ہے موبائل ورژن پہ، اس کے ساتھ ہم نے نہیں چھیڑنا. اس کے بعد یہ جو دوسرا کنٹینر ہے اگر ہم موبائل ورژن میں اس کے جو کارنر ہے وہ راؤنڈ کر لے تو ہم بارڈر ریڈیس سے اس کی بھی کارنر تھوڑے راؤنڈ کر لیتے ہیں. اس کے بعد یہ نیچے یہ والا بھی پرفیکٹ آ رہا ہے، تھرڈ کنٹینر ہے، یہ بھی اچھے نظر آ رہے ہیں موبائل ویو میں. ایک بات اور نوٹ کیجئے کہ اب فار ایگزامپل آپ کا جو ٹیکس ہے وہ زیادہ ہو رہا ہے تو یوزر جو ہے وہ اس چیز سے بور ہوتا ہے جو کہ موبائل فون کے ذریعے ویب سائٹ پہ آتا ہے. تو اگر کچھ ٹیکس آپ کو لگتا ہے کہ زیادہ ہو رہا ہے، فار ایگزامپل یہاں پر اب یہ کنٹینر جو 6 کنٹینر ہے تو آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ موبائل ورژن پہ آپ ان کنٹینر کو ہائڈ کر سکتے ہیں. مینز کہ وہ کنٹینر آپ کا جو موبائل ورژن ہوگا اس پہ ہائڈ ہوگا، اس پہ شو نہیں ہوگا. تو اس کو ہم کس طرح کرتے ہیں، فار ایگزامپل میں نے اس کنٹینر کو ہائڈ کرنا ہے تو میں اس کنٹینر پہ کلک کر کے ایڈوانس میں جاؤں گا اور یہاں پہ ریسپونسونیس میں جا کر ہائڈ آن موبائل پورٹریٹ تو میں اس کو انیبل کروں گا. تو اس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ موبائل ورژن پہ میرا یہ والا کنٹینر ہائڈ ہوگا، یوزر کو شو نہیں ہوگا. اور اگر میں اس کو ڈیسک ٹاپ موڈ پہ کرتا ہوں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر سارے 6 کے 6 کنٹینر ہی میرے شو ہو رہے ہیں اور یہاں پر موبائل ورژن میں یہ ہائڈ ہے. مینز کہ اس سے جو ڈیسک ٹاپ ورژن ہے اس پہ کوئی امپیکٹ نہیں پڑ رہا. اس کے بعد اگر ہم نیچے جاتے ہیں تو ایک تو یہ ہے کہ ان کنٹینر کو میں سینٹر میں کرتا ہوں اس کی الائنمنٹ. اب آپ دیکھ سکتے ہیں یہ تھوڑا سا اچھا نظر آ رہا ہے، اس کا جو لک ہے وہ تھوڑا بہتر نظر آ رہا ہے. اور یہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹیکس کچھ زیادہ ہو رہا ہے. اگر آپ کی ویب سائٹ پر اس طرح موبائل ورژن میں اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ ٹیکس کچھ زیادہ ہو رہا ہے تو سیم اسی طرح میں اس ٹیکس کو بھی موبائل ورژن پہ ہائڈ کر دیتا ہوں کہ یہ بھی میرے موبائل ورژن میں ہائڈ ہو، یوزر کو شو نہ ہو. اور اس کے علاوہ ڈیسک ٹاپ میں اوبویسلی میرا یہ جو یہ والا کنٹینر ہے وہ ہائڈ نہیں ہوگا، یہ سارا ٹیکسٹ سارا یہ کنٹینٹ یوزر کو شو ہوگا بیکاز اس کا امپیکٹ نہیں پڑے گا ڈیسک ٹاپ ورژن پہ. اور اس کے بعد اس کو بھی میں اس کی الائنمنٹ سینٹر میں کر دیتا ہوں بیکاز سینٹر میں بیسٹ پریکٹس ہوتی ہے کہ آپ کا جتنا بھی کنٹینٹ ہو وہ سینٹرلائز ہو. اس کے علاوہ یہاں پر تو ہیڈر اور فوٹر ہے نہیں، اس کے بھی آپ نے سیم جو ان کی الائنمنٹ ہے وہ سینٹر میں کر دینا ہے اور اس میں جو لوگوز یا سوشل آئیکن ہو ان کا بھی اسپیس کا خیال رکھنا ہوتا ہے آپ کو. اور جو ہیڈر ہوتا ہے اس کا جو نیویگیشن ہوتا ہے اس کا بھی آپ نے خیال رکھنا ہوتا ہے. لوگوز کو بعض لوگ موبائل ورژن پہ یوز نہیں کرتے اور بعض کرتی بھی ہے، اور تو لوگوں کا آپ نے زیادہ خیال رکھنا ہوتا ہے کہ لوگوں کا سائز آپ کا بڑا نہ آئے موبائل ورژن پہ اور اس کا جو لے آؤٹ ہے وہ بیسٹ آئے موبائل ورژن پہ. تو آپ نے اس چیز کا بھی خیال رکھنا ہوگا. اس کے علاوہ یہاں پر آپ پینل میں لیفٹ سائڈ پہ ایک پینل میں آپ دیکھ سکتے ہیں جو الائنمنٹ ہے اس کے ساتھ یہ چھوٹا سا ایک آئیکن لگا ہوا ہے. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ جتنی بھی یہاں پر جن کے ساتھ بھی یہ والا موبائل کا جو آئیکن ہے وہ لگا ہو
تو اگر آپ اس کو چینج کرو گے موبائل ورژن پہ تو اس کا کچھ بھی امپیکٹ نہیں پڑے گا ڈیسک ٹاپ ورژن پہ. اس کے علاوہ یہاں پر کچھ چیزیں ہوتی ہے جیسے کہ یہ جو یہاں پر ٹائپوگرافی کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے ساتھ یہ موبائل کا آئیکن نہیں نظر آ رہا. اس کے علاوہ ٹیکسٹ شیڈو یا ٹیکسٹ کلر، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ اگر ہم اس کو چینج کریں گے تو ڈیفینیٹلی اس کا جو امپیکٹ ہے وہ ڈیسک ٹاپ ورژن پہ پڑے گا. مینز کہ وہاں پر بھی یہی ٹائپوگرافی اگر کلر ہم چینج کر لیں تو ڈیسک ٹاپ ورژن پر بھی وہ کلر چینج ہوگا. تو اس طرح ایک ویب سائٹ کو آپ رسپانسیونیس کر سکتے ہیں. یہ تھا موبائل رسپانسیونیس کا ایک اوور ویو. امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.